Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Today we are going to learn the topic of accession of states and tribal areas of Pakistan. Accession का मतलब होता है इल्हाक करना, मिल जाना, ज़म हो जाना स्टेट रियासतों का एंड ट्राइबल एरियाज़ और जो कबायली इलाके थे टू पाकिस्तान के साथ. There were about 600 semi-autonomous princely states in the subcontinent. बरसग़ीर में तकरीबन 600 नीम खुद मुख्तार शाही रियासतें थीं. After the announcement of the plan of June 3, 1947 के 3 जून 1947 का जो मंसूबा था उसके ऐलान के बाद these states were to join either पाकिस्तान और इंडिया. इन रियासतों ने शामिल होना था या तो पाकिस्तान में या फिर इंडिया में, डिपेंडिंग ऑन देयर जियोग्राफिकल सिचुएशन. मतलब ये कि अपनी जो जोग्राफियाई सूरत हाल थी या ज़मीनी सूरत हाल थी उन पर डिपेंड करता था या इसका इन्हिसार था पॉपुलेशन आबादी पर एंड रिलीजन और मज़हब पर. द डिस्क्रिप्शन ऑफ सम ऑफ दीज स्टेट्स इज़ एज अंडर. और इनकी जो डिस्क्रिप्शन है वो आगे हम पढ़ते हैं. सबसे पहले है स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर. जम्मू एंड कश्मीर की जो रियासत थी उसके बारे में. द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर इज़ सिचुएटेड इन द एक्सट्रीम नॉर्थ ऑफ द सब कॉन्टीनेंट. कि सब कॉन्टीनेंट के नॉर्थ में, बहुत ज़्यादा नॉर्थ में ये जो रियासत थी ये वाक़या थी, विच इज़ कंसिडर्ड टू बी द सेंटर ऑफ द कॉन्टीनेंट ऑफ एशिया. जिसको समझा जाता था कि ये जो कॉन्टीनेंट ऑफ एशिया है उसका ये सेंटर है या मरकज़ है. एट द टाइम ऑफ द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ पाकिस्तान इन 1947, पाकिस्तान के क़याम के वक्त 1947 में द रूलर्स ऑफ द स्टेट्स वर गिवन द राइट टू एफिलिएट विद इंडिया और पाकिस्तान. जो हुक्मरान थे इन रियासतों के उनको ये हक़ दिया गया कि वो मिल जाएं या तो इंडिया में या पाकिस्तान के साथ. Muslims in Kashmir who were in a large majority wanted to accession with Pakistan. कश्मीर में जो मुसलमान थे उनकी बहुत ज़्यादा तादाद थी, या कश्मीर में मुसलमान बड़ी तादाद में थे जो ये चाहते थे कि वो अपना इल्हाक करें पाकिस्तान के साथ. बट राजा हरी सिंह, लेकिन जो राजा हरी सिंह था द हिंदू रूलर ऑफ कश्मीर, कश्मीर पर जो हुक्मरानी करता था और वो हिंदू था, फ्लैड टू इंडिया, वो इंडिया भाग गया एंड अनाउंस्ड, और उसने ऐलान कर दिया एक्सेशन टू इंडिया, इंडिया के साथ इल्हाक का, अगेंस्ट द विशेस ऑफ द कश्मीरी पीपल. जो कश्मीर के लोग थे उनकी ख्वाहिशात के ख़िलाफ़. ऑन 1948 में इंडिया सेंट इट्स ट्रूप टू कश्मीर. इंडिया ने अपनी फ़ौजें कश्मीर में भेजी एंड ट्राइड टू कैप्चर इट इलीगली, और गैर कानूनी तौर पर इस पर कब्ज़ा करने की कोशिश की. बट द कश्मीरी मुजाहिदीन, लेकिन कश्मीर के जो मुजाहिदीन थे, लिबरेटेड द एरिया ऑफ आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर फ्राम इंडिया. उन्होंने जो इलाका था वो आज़ाद करवा लिया, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर का, फ्राम इंडिया, इंडिया से. इंडिया टुक द इशू टू द यूनाइटेड नेशन. इंडिया इस मसले को लेकर गया अक़वाम मुत्तहिदा में. द UN अरेंज्ड सीज़ फायर बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान. यूनाइटेड नेशन ने जो है वो जंग बंदी करवा दी पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान. द UN अप्रूव्ड इन इट्स रेजोल्यूशंस विद मेजॉरिटी वोट दैट द इशू ऑफ कश्मीर वुड बी डिसाइडेड अकॉर्डिंग टू द एस्पिरेशंस ऑफ पीपल ऑफ कश्मीर बाय अ प्लेबिसाइड. मतलब ये कि उसने एक करारदाद मंजूर की मेजॉरिटी वोट के साथ कि जो कश्मीर का मसला है उसको हल किया जाएगा लोगों की ख्वाहिशात के मुताबिक, या कश्मीरी जो हैं उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक राय शुमारी से. द कश्मीर इशू इज़ अ सेंट्रल इशू बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान. कश्मीर इशू जो है ये एक मरकज़ी मसला है पाकिस्तान और इंडिया का, एंड विदाउट रिजॉल्विंग इट, और इसके हल के बग़ैर द सिक्योरिटी एंड पीस ऑफ दिस रीजन इज़ एट रिस्क. जो हिफाजत है और जो अमन है इस इलाके का वो ख़तरे में है. Although Pakistan invited India to numerous occasions to resolve the issue. पाकिस्तान ने हत्ता कि इंडिया को बहुत सारे मौक़े पर जो है वो दावत दी कि वो आए इस मसले को हल करने के लिए थ्रू डायलॉग, बातचीत के ज़रिए. येट इंडिया अवॉइडेड इट एवरी टाइम ऑन वन प्रीटेक्स्ट और द अदर.
لیکن انڈیا نے ہر بار جو ہے اس سے اوائڈ کیا یا پرہیز کیا، جو ہے بہانہ بنا کر ایک یا پھر ایک کے بعد دوسرا۔ بوتھ پاکستان اینڈ انڈیا آر ناؤ نیوکلیر پاورز۔ اب پاکستان اور انڈیا دونوں جو ہیں وہ نیوکلیر پاورز ہیں یا ایٹمی طاقت رکھتی ہیں۔ اف دا وار اسٹارٹس اگین آن دس ایشو، اگر اس ایشو یا مسئلے پر دوبارہ سے جنگ ہوتی ہے، اٹ کین ٹرن انٹو اے نیوکلیر وار، تو یہ تبدیل ہو جائے گی ایٹمی جنگ میں۔ حیدرآباد دکن اسٹیٹ۔ حیدرآباد دکن is the common capital of present-day southern states of India, namely Andhra Pradesh and تلنگانہ۔ اچھا، حیدرآباد دکن جو ہے وہ ایک عام جو ہے کیپٹل ہے، دارالحکومت ہے موجودہ دنوں میں، جو ساؤدرن اسٹیٹس ہیں، ریاستیں ہیں انڈیا کی، جن کے نام آندھرا پردیش ہے اور تلنگانہ ہیں ان کی۔ ایٹ دا ٹائم آف پارٹیشن، تقسیم کے وقت، دا رولر آف دا اسٹیٹ واز کالڈ دا نظام۔ جو رولر تھا، حکمران تھا اسٹیٹ کا، اس کو نظام کہتے تھے۔ دا میجورٹی آف پاپولیشن واز ہندو، یہاں کی اکثریت جو ہے وہ آبادی کی ہندو تھی۔ اٹ واز اے سیپریٹ اسٹیٹ ان برٹش انڈیا، یہ ایک الگ ریاست تھی برٹش انڈیا کی۔ اینڈ ہیڈ این ایریا آف 86,000 اسکوائر مائلز، اور اس کا جو علاقہ تھا وہ 86,000 مربع میل پر مشتمل تھا۔ دا نظام وانٹیڈ ٹو کیپ ہز اسٹیٹ اٹانومس، جو نظام تھا وہ یہ چاہتا تھا کہ وہ رکھے اس ریاست کو خود مختار۔ بٹ ان 1948، لیکن 1948 میں انڈین فورسز ریمووڈ ہز گورنمنٹ، انڈیا کی جو فوجیں تھیں انہوں نے اس کی حکومت کو ختم کر دیا۔ اینڈ آکوپائڈ دا اسٹیٹ، اور اس ریاست پر قبضہ کر لیا۔ حیدرآباد دکن از فیمس فار اٹس رچ ہسٹری اینڈ کلچر۔ حیدرآباد دکن بہت مشہور تھا اپنی ایک عظیم جو اس کی تاریخ تھی اور اس کی جو ثقافت تھی اس کی وجہ سے۔ جوناگڑھ اسٹیٹ۔ ایٹ دا ٹائم آف پارٹیشن آف انڈیا، انڈیا کی تقسیم کے وقت، دا رولر آف جوناگڑھ اسٹیٹ نواب محمد مہابت خان اناؤنسڈ اٹس ایکسیشن ٹو پاکستان، کہ جو نواب تھا وہاں کا، جو رولر تھا، اس نے اناؤنس کیا، اعلان کیا کہ وہ پاکستان کے ساتھ الحاق کرے گا۔ دس ایکسیشن واز آلسو اپرووڈ بائی دا گورنمنٹ آف پاکستان، پاکستان نے بھی اس الحاق کو منظور کر لیا۔ بٹ انڈین فورسز انویڈیڈ دا اسٹیٹ آف جوناگڑھ ان 1948، لیکن انڈیا کی جو فوجیں تھیں وہ اس ریاست میں داخل ہوئی 47 میں اینڈ آکوپائڈ اٹ، اور اس پر قبضہ کر لیا۔ مناوادر اسٹیٹ۔ دا رولر آف دس اسٹیٹ واز مسلم ایٹ دا ٹائم آف پارٹیشن آف انڈیا، اس ریاست کا جو حکمران تھا وہ مسلمان تھا جب انڈیا کو تقسیم کیا گیا۔ ہی ڈکلیئرڈ اٹس ایکسیشن ٹو پاکستان، اس نے اعلان کیا کہ وہ پاکستان کے ساتھ اپنے الحاق کرے گا۔ دس اسٹیٹ ہیڈ بارڈرز ود جوناگڑھ اینڈ دا انڈین فورسز، اور اس ریاست کے جو بارڈر تھے یا سرحدیں تھیں وہ جوناگڑھ کے ساتھ تھی۔ اینڈ دا انڈین فورسز وچ ہیڈ آلریڈی آکوپائڈ جوناگڑھ ٹوک ایڈوانٹیج آف اٹ، اور جو انڈین فورسز تھی انہوں نے کیا کیا کہ جوناگڑھ کے سے جو ان کی بارڈرز ملتے تھے اس سے ان کو فائدہ ہوا، یا انہوں نے فائدہ اٹھایا، اینڈ آکوپائڈ دا اسٹیٹ آف مناوادر، اور اس ریاست پر بھی قبضہ کر لیا۔ سوات اسٹیٹ، خیرپور اسٹیٹ اینڈ بہاولپور اسٹیٹ۔ سوات اسٹیٹ، خیرپور اسٹیٹ اینڈ بہاولپور اسٹیٹ افیلیٹڈ ود پاکستان، انہوں نے پاکستان کے ساتھ الحاق کیا۔ ٹرائبل ایریاز، قبائلی علاقے۔ دا ٹرائبل ایریاز ور spread over an area of 27,220 اسکوائر کلومیٹر، کہ جو قبائلی علاقے تھے وہ پھیلے ہوئے تھے تقریباً 27,220 مربع کلومیٹر پر۔ آفٹر دا کریشن آف پاکستان، پاکستان کے قیام کے بعد، دیز ایریاز انجوائڈ آر ڈفرینٹ اسٹیٹس فرام دا 4 پروونسز، ان کا جو ہے وہ ایک ڈفرینٹ اسٹیٹس تھا یا ایک الگ مقام تھا جس کو وہ انجوائے کر رہے تھے 4 صوبوں سے ہٹ کے، اینڈ ور گورنڈ بائی دا فیڈرل گورنمنٹ، اور اس کو چلا رہی تھی وفاقی حکومت۔ ان 2018 دیز ایریاز مرجڈ انٹو خیبر پختونخوا پروونس KP کے۔ 2018 میں یہ جو ایریاز ہیں ان کو مرج کر دیا گیا یا ملا دیا گیا خیبر پختونخوا کے صوبے سے۔